ये आकाशवाणी श्रीनगर है। अब आप मोहम्मद सादिक से खबरें सुनिए। पहले पेश है अहम खबरों का खुलासा। जम्मू कश्मीर और पुडुचेरी की कानून साज असेंबलियों में खवातीन के लिए 33% रिजर्वेशन बिल राज्यसभा में जबानी वोट के साथ मंजूर। तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान के लिए खवातीन, नौजवानों, किसानों और गरीबों की तरक्की जरूरी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने किया वाराणसी में 20,000 करोड़ रुपए के 37 तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह। विकसित भारत संकल्प यात्रा के तहत सरगर्मियां जारी। बडगाम और बारामुला में सैकड़ों पंचायतों का किया गया इहाता। और सूबाई कमिश्नर कश्मीर की जेर सदारत मीटिंग में अराजी की स्टैंप ड्यूटी बढ़ाने की तजावीज पर गौर। अब खबरें तफसील के साथ। राज्यसभा ने आज जम्मू कश्मीर और पुडुचेरी की कानून साज असेंबलियों में खवातीन के लिए रिजर्वेशन से मुतलिक 2 बिल अपोजिशन जमातों के शोर शराबे और हंगामा आराई के बीच जबानी वोट से मंजूर कर ली। जम्मू कश्मीर की तंजीमी नव से मुतलिक दूसरा तरमीमी बिल लोकसभा में गुज़श्ता हफ्ते मंजूर किया गया था। ऐवान की कार्रवाई के दौरान अमूरी दाखिला के वजीर ममलिकत नीतानंद राय ने मरकजी जेर इंतजाम इलाकों की हुकूमतों से मुतलिक तरमीमी बिल और जम्मू कश्मीर तंजीमी नव का दूसरा तरमीमी बिल पेश किया, जो जबानी वोट से मंजूर किया गया। बिल के मुताबिक जम्मू कश्मीर असेंबली में खवातीन उम्मीदवारों के लिए अब 33% सीटें मखसूस होंगी। इस मौके पर अपोजिशन जमातों ने 13 दिसंबर को पार्लियामेंट में पेश आए वाक़े पर जबरदस्त हंगामा आराई की और सिक्योरिटी की खिलाफ वर्जी पर वजीर दाखिला अमित शाह से बयान देने का मुतालबा किया। राज्यसभा के चेयरमैन जगदीप धनखड़ ने कहा कि सिक्योरिटी की खिलाफ वर्जी इज्तिमाई तशवीश का मामला है और ये हमारी इज्तिमाई जिम्मेदारी है कि हम इस बात को यकीनी बनाएं कि यह मुअज़्ज़ज़ इदारा महफूज तरीन और साजगार माहौल में काम करे। उन्होंने कहा कि इस वाक़े की गहराई से तहकीकात के लिए एक आला सतही इंक्वायरी कमेटी पहले ही तश्कील दी गई है और इसके नताइज को मुनासिब वक्त पर ऐवान के सामने रखा जाएगा। जब अपोजिशन मेंबरान की हंगामा आराई जारी रही तो चेयरमैन ने कार्रवाई मुलतवी कर दी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान के लिए खवातीन, नौजवानों, किसानों और गरीब लोगों की तरक्की जरूरी है और हुकूमत विकसित भारत संकल्प यात्रा के जरिए हर मुस्तहिक शहरी तक फलाही स्कीमों का फायदा पहुंचाने की भरपूर कोशिश कर रही है। उन्होंने ये बात आज अपने पार्लिमानी हल्का वाराणसी में तकरीबन 20,000 करोड़ रुपए के 37 तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह करने के मौके पर कही। वज़ीर आज़म ने कहा कि विकसित भारत संकल्प यात्रा मुल्क के हजारों देहात और शहरों तक पहुंच चुकी है और अब वाराणसी समेत पूरी कौम एक तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान बनाने के लिए पुरअज़म है। वज़ीर आज़म ने वाराणसी नई दिल्ली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन, दोहरे घाट माओ मीमू ट्रेन और नए फ्रीट कॉरिडोर पर लंबी दूरी की मालबरदार ट्रेनों के एक जोड़े को झंडी दिखाकर रवाना किया। इससे कबल आज सुबह वाराणसी में स्वारवेद मंदिर का इफ्तिताह करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि आजादी की कई दहाइयों के बाद मुल्क के रूहानी मकामात अब तरक्की की किरण देख रहे हैं और इसके साथ ही मुल्क इक्तिसादी तरक्की में रिकॉर्ड बना रहा है। वज़ीर आज़म मोदी ने कहा कि चंद हफ्तों में अयोध्या में राम मंदिर की तामीर भी मुकम्मल होने वाली है। स्वारवेद मंदिर के बारे में बात करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि यह मंदिर रूहानियत, हिकमत और योग तीरथ की जिंदा मिसाल है। हुकूमत ने आज कहा कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने डिजिटल कर्ज देने पर एक वर्किंग ग्रुप तश्कील दिया है जिसमें ऑनलाइन प्लेटफार्म और मोबाइल एप्स के जरिए कर्ज देना शामिल है। लोकसभा में एक तहरीरी जवाब में वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने कहा कि डिजिटल कर्ज देने पर आरबीआई की तरफ से जारी करदा रेगुलेटरी रहनुमा खतूत का मकसद सारिफिन के तहफ़्फ़ुज़ को बढ़ाना और डिजिटल कर्ज देने के माहौलियाती निज़ाम को महफूज और मुस्तहकम बनाना है। उन्होंने कहा कि रहनुमा खतूत के मुताबिक रेगुलेटेड इदारों यानी बैंकों और गैर बैंक मालियाती इदारों के लिए लाजमी है कि वो इस बात को यकीनी बनाएं कि उनके जरिए मुंसलिक कर्जा फराहम करने वाले और डिजिटल कर्ज देने वाले एप्स रहनुमा खतूत की तामील करें। रहनुमा खतूत में कहा गया है कि कर्ज देने की खिदमत फराहम करने वाला शख्स कोई फीस नहीं ले सकता। कर्ज लेने वाले और खिदमत फराहम करने वाले दोनों को रेगुलेटेड इदारों के जरिए ही अदायगी करनी चाहिए जिसके साथ वो मुंसलिक हैं। वजीर ने मजीद कहा कि हुकूमत मुसलसल आरबीआई और दीगर मुतल्लिका रेगुलेटर्स व स्टेक होल्डर्स के साथ इस मकसद के साथ मसरूफ़ अमल है कि धोखाधड़ी करने वाले कर्ज के एप्स को कंट्रोल किया जा सके और हिंदुस्तानी मालियाती निज़ाम में ऐसी किसी भी कमजोरी को कम करने के लिए मुनासिब और बरवक्त कार्रवाई की जा सके। पशुपालन के वजीर परशुत्तम रूपाला ने कहा है कि हिंदुस्तान को आबादी, वसाइल और मवाक़िया की मदद से पशुपालन के मैदान में आलमी रहनुमा बनना चाहिए। वजीर मौसूफ आज नई दिल्ली में एनिमल हेल्थ कॉन्क्लेव के इफ्तिताही इजलास से खिताब कर रहे थे। जानवरों की सेहत के शोबे को दरपेश मसाइल पर रोशनी डालते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत का मकसद जानवरों के लिए वैक्सीन के इंतजार की मुद्दत को कम करना है।
انہوں نے مزید کہا کہ ویکسینیشن مہم سے متعلق ادارے روڈ میپ تیار کریں اور حکومت کو آگاہ کریں۔ وزیر نے یقین دلایا کہ حکومت ویکسین کے حوالے سے تمام ضروری مدد فراہم کرے گی۔ میڈیسن میں امکانات کے بارے میں بات کرتے ہوئے وزیر موصوف نے کہا کہ اختراع کے ساتھ ساتھ مویشیوں کی صحت کے شعبے کو یونانی اور آیورویدک ادویات کے اختیارات پر توجہ دینی چاہیے کیونکہ یہ نسبتاً سستی ہیں۔ وزیر نے ایک صحت کے مشترکہ ایجنڈے پر کام کرنے کی ضرورت پر بھی روشنی ڈالی اور موبائل ویٹرنری یونٹ اور جانوروں کی صحت کے لیے بڑے پیمانے پر ویکسینیشن مہم کی وزیر اعظم کی کوششوں کو سراہا۔ انہوں نے ریاستی حکومت کے عہدیداروں پر زور دیا کہ وہ جانوروں کی صحت کے ریاستی مرکز کے مسائل پر کام کریں۔ ایک روزہ کنکلیو کا مقصد جانوروں کی صحت کے شعبے کو اختراعی ویکسین اور درست تشخیص کے ساتھ تشکیل دینا تھا۔ ورلڈ بینک کی تازہ ترین مائیگریشن اینڈ ڈیولپمنٹ رپورٹ کے مطابق ہندوستان نے 2023 میں $125 بلین کے اندازے کے ساتھ ترسیلات زر کے سب سے بڑے وصول کنندہ کے طور پر اپنی پوزیشن برقرار رکھی۔ جنوب ایشیائی خطے میں ہندوستان کی ترسیلات زر میں نمایاں اور مثبت اضافہ ہوا۔ جنوبی ایشیا میں مجموعی طور پر 2023 میں ترسیلات زر میں 7.2% اضافہ دیکھا گیا۔ ترسیلاتی زر وصول کرنے والے سرفہرست 5 ممالک میں میکسیکو $67 بلین، چین $50 بلین، فلپائن $40 بلین اور مصر $24 بلین شامل ہیں۔ ہندوستانی معیشت جو کہ ریاست ہائے متحدہ میں سخت محنت کی منڈی اور یورپ میں روزگار کی مضبوط نمو کی حامل ہے، اس سال ترسیلات زر میں $125 بلین تک پہنچی، جو ماضی کے مقابلے میں بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ یہ رپورٹ ترسیلات زر کے اعلیٰ ترین وصول کنندہ کے طور پر ہندوستان کی اہم پوزیشن کو اجاگر کرتی ہے، جو کہ ترسیلات زر کے سلسلے میں بدلتا ہوا منظرنامہ پیش کر رہی ہے۔ وکست بھارت سنکلپ یاترا کے تحت مختلف محکمے گاؤں دیہات میں جا کر مرکزی اسکیموں کے فوائد عام لوگوں تک پہنچانے کے لیے مہم چلانے میں مصروف ہیں۔ یاترا میں عام لوگ بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں اور افسران مستحق افراد کی موقع پر ہی مختلف اسکیموں میں رجسٹریشن یقینی بنا رہے ہیں۔ شمالی کشمیر کے ضلع بارہمولہ میں بھی وکست بھارت سنکلپ یاترا کے تحت مہم جوش و خروش کے ساتھ جاری ہے اور اب تک 350 پنچایتوں کا اس یاترا کے تحت احاطہ کیا گیا ہے۔ دیہی علاقوں کے علاوہ یہ مہم اب قصبوں میں بھی پہنچ گئی ہے۔ ایک رپورٹ کے ساتھ بارہمولہ کے ہمارے نمائندے۔ ضلع میں ابھی تک دیہی علاقوں کے 350 سے زیادہ پنچایتی حلقوں میں یہ پروگرام اختتام پذیر ہو گیا ہے، جبکہ اب گزشتہ کچھ دنوں سے یہ مہم اربن ایریاز میں کافی شدت کے ساتھ جاری ہے۔ اربن ایریاز میں مہم کا آغاز سیکریٹری ٹورزم سعید عابد شاہ نے اوڑی سے کیا، جبکہ بارہمولہ قصبے میں مہم کا ڈپٹی کمشنر سہرش اصغر نے افتتاح کیا۔ اس مرحلے میں یاترا کے حوالے سے پٹن، بارہمولہ، سوپور اور دوسرے قصبوں میں پروگرام کا انعقاد کیا گیا ہے، جبکہ آنے والے دنوں میں مزید قصبوں میں اس حوالے سے پروگرام منعقد کیے جا رہے ہیں۔ اس بیچ ان پروگراموں میں ضلع میں قائم مختلف محکموں کی طرف سے مرکزی اور ریاستی سرکاروں کی امداد سے چلنے والی ترقیاتی اسکیموں کے بارے میں لوگوں کا سٹالز لگا کر جانکاری دی جا رہی ہے، جبکہ آئی ای سی وینوں کے ذریعے وزیر اعظم نریندر مودی کا پیغام بھی دکھایا جا رہا ہے۔ اس بیچ آج محکمہ تعلیم کے ڈائریکٹر نے بارہمولہ میں ہی آئی ٹی انیبلڈ ایجوکیشنل ایڈمنسٹریٹو سکلز پر 9 روزہ ورکشاپ کا بھی سی او بارہمولہ بلبیر سنگھ کے ہمراہ افتتاح کیا، جس میں ضلع کے تمام پرنسپلوں، زڈ او اور ہیڈ ماسٹروں نے شرکت کی۔ بارہمولہ سے کوثر سلام۔ صوبائی کمشنر کشمیر وجے کمار بدھوری کی صدارت میں آج سری نگر میں ایک میٹنگ منعقد ہوئی، جس میں آئندہ کیلنڈر سال کے لیے سالانہ مارکیٹ ویلیو گائیڈ لائنوں، نرخوں کی تیاری اور ان پر نظر ثانی کے معاملات زیر بحث آئے۔ میٹنگ میں صوبے کے تمام ضلع ترقیاتی کمشنروں کے علاوہ اے سی آر سینٹرل اور محکمہ مال کے دیگر سینئر افسران نے شرکت کی۔ میٹنگ کے دوران زراعت، باغبانی، کمرشل اور رہائشی اراضی سمیت مختلف نوعیت کی زمینوں کی اسٹیمپ ڈیوٹی بڑھانے کی سالانہ تجویز پر غور کیا گیا۔ اس موقع پر صوبائی کمشنر نے اس بات پر زور دیا کہ نرخوں میں بڑھوتری سے متعلق انکریمنٹ کو معیشت کی نمو کے ساتھ منصفانہ اور موجودہ رہنما خطوط سے ہم آہنگ ہونا چاہیے۔ انہوں نے افسران سے کہا کہ وہ نرخوں کو عوام کی معلومات کے لیے دستیاب رکھیں۔ ڈپٹی کمشنروں نے اپنے متعلقہ اضلاع میں اسٹیمپ ڈیوٹی کے اضافے سے متعلق میٹنگ کو جانکاری فراہم کی۔ مرکز نے آج کہا کہ درجہ فہرست ذات، درجہ فہرست قبائل اور دیگر پسماندہ ذاتوں کے زمرے کو مرکزی اعلیٰ تعلیمی اداروں میں فیکلٹی عہدوں پر مناسب نمائندگی فراہم کرنے کے لیے 2022 میں ایک مشن موڈ میں خصوصی بھرتی مہم چلائی گئی ہے۔
لوک سبھا میں ایک تحریری جواب میں مرکزی وزیر مملکت برائے تعلیم ڈاکٹر سبھاش سرکار نے کہا کہ اس سال نومبر تک 4445 فیکلٹی اسامیاں پور کی گئی ہیں جو ایس سی ایس ٹی اور او بی سی زمروں کے امیدواروں کی نمائندگی کرتی ہیں۔ وزیر نے بتایا کہ تمام مرکزی اعلیٰ تعلیمی اداروں کے ذریعے 2022 سے 2023 تک مشن موڈ میں 19,190 آسامیاں پور کی گئی ہیں۔ گزشتہ 10 سال کے دوران پردھان منتری جن دھن یوجنا اکاؤنٹ کے نامزد افراد اور ان بلڈ انشورنس کے ساتھ روپے ڈیبٹ کارڈ ہولڈروں کے حق میں 93 کروڑ 5 لاکھ روپے کا معاوضہ ادا کیا گیا۔ وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے لوک سبھا میں ایک تحریری جواب میں کہا کہ 2014 سے 2023 تک معاوضے کے لیے کل 12,539 درخواستیں موصول ہوئیں، جن میں سے کل 8,199 دعووں کا تصفیہ کیا گیا اور 191 دعووں پر کارروائی جاری ہے۔ حکومت نے آج جموں صوبے کے گرمائی زون کے تحت آنے والی ہائر سیکنڈری سطح تک کے تمام تعلیمی اداروں کے لیے 10 دن کی سرمائی تعطیل کا اعلان کیا۔ ناظم تعلیم جموں کی جانب سے جاری کیے گئے حکم نامے کے مطابق گرمائی زون کے پہلی جماعت سے لے کر 12ویں جماعت تک کے تمام تعلیمی ادارے 26 دسمبر سے 4 جنوری 2024 تک سرمائی تعطیلات کے لیے بند رہیں گے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق جموں کشمیر میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران موسم عام طور پر خشک رہنے کا امکان ہے۔ سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 11 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 0.5 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 21 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 6.1 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ ادھر لیہ میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 1.2 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت -10.4 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ خبریں ختم ہوئی۔